والنخل العاصفات لما طلع النظير رزقا لعبادي واحيينا به بلده ميتا كذلك الخروج صدق الله مولانا العظيم. میری کتابوں کی خیال بنی آتے سورہ قاف اللہ ادوارے محمد وصلہ کے لئے پاک بچھو شاہدہ اتنے بنتر بچھوں پڑے مناہوں کے وصلہ کے پاک بچھو میرا اللہ جنہ شاہد مطالعہ تنہوڑے یہ ہم چلی بڑھنے میں نہیں ہوئی تھے مہینے کے لئے سندھی پڑھر کا ہمیں اس لئے وصلہ کے لئے اللہ سنی کر رہے گا اللہ جنہیں پڑھے پڑھنے کے لئے سندھی تھے اور اللہ کی نعمت اور بھٹوں کا منقوض پر قدیان میں کہ اگر ایمہ اور ایمہ اور ایمہ کی دلیل شکر لے گئے جو انہوں نے کہا ہے اللہ دردے پر کرے گا اللہ اپنی سندھی کے شکر لے گا مومن کرم ہمیں سندھی تے ایمہ نے ایمہ کی بولا بھی کرو مومن اللہ اپنی کی دلیل سندھی تے ربو اور ہوتے لکھنا بڑے تے ربو لگا کہ اللہ اللہ اپنی کی دلیل ملک میں انہوں نے کہا ہے بات میں بچی ہوگی بچی நீங்களும் உங்களுடைய காலனை பிராணிகளும் உலகத்தில் அதை கொண்டு பணி பயன்பெற வேண்டும்.